बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं कोकब नियाजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोकब नियाजी ऑफिशियल। आप सबके फेवरेट मुसव्वर ज़ंजानी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। न्यूमरोलॉजिस्ट हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं। ज़ंजानी सिलसिले से इनका रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ भी है। चूँकि इनका रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ भी है और चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं, तो आज मैंने बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक चूज़ किया ज़ंजानी साहब के कहने पर। ज़ंजानी साहब इसको डिस्कस भी करेंगे आप आज ज़ंजानी साहब से। रिश्तों की कभी कभी बात होती है, बड़े क्वेश्चंस आते हैं, बड़े कमेंट्स आते हैं कि हमारे रिश्ते नहीं हो रहे, क्या मसला है, कोई रुकावट है, कुछ पढ़ने के लिए बता दें। तो उसी हवाले से आज मैंने ज़ंजानी साहब से डिस्कस करना है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का एहसान करम, बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया। आपकी मोहब्बत। सर सबसे पहले तो इस बात पे भी शुक्रिया कि आपने ये डिफरेंट टॉपिक नाजरीन के लिए निकाला, क्योंकि नाजरीन के जो कमेंट्स थे बहुत ज़्यादा इसी बिल्कुल टॉपिक ऐसी पे आते हैं। कॉकब अगर हम लोग देखें ना, क्योंकि मैं अपने खुद भी लाइव प्रोग्राम्स कर रहा होता हूँ जी सेशंस जी। में, और हमारी अपनी भी जो कंसल्टेंसी होती है, क्लाइंट हमारे पास आते हैं या टेक्स्ट मैसेजेस, फ़ोन कॉल्स आ रहे होते हैं, हम्म। तो उसमें बेशुमार आजकल का जो सबसे ज़्यादा अलमिया चल रहा है हमारी यूथ का, बिल्कुल वो सबसे मेन इम्पोर्टेंट चीज़ है जिसमें बच्चियाँ हमारी घरों की जो है वो ज़्यादा प्रोमिनेंट हैं क्वेश्चन करने में, कि शादी वाला जो मामला है उसमें किसी न किसी वजह से डिले या तख़ीर चल रही हो, ऐसे ही। या रिश्ता आता है वो फाइनल नहीं हो पाता, प्रपोज़ल्स फाइनल नहीं हो पा रही हैं, कहीं पे ख्वाहिश है शादी करने की, वहाँ पे कहीं न कहीं से रुकावट चल रही है, परेशानी ऐसे ही चल है। रही है। और ऐसे बच्चियों का नहीं, आजकल के जो हमारी यूथ में लड़के हैं, उनका भी ये सबसे बड़ा मेजर कंसर्न है कि कोई अच्छी सुलझी हुई समझदार लड़की मिल जाए। बिल्कुल तो सबसे मेन कंसर्न मैं समझता हूँ कि आजकल हमारे पास जो, अगर हम लोग चंद एक मेन क्वेश्चन्स पिक कर लें, बिल्कुल। उनमें सबसे ज़्यादा जो रेशो क्वेश्चन्स की होती है, वो शादी को लेके होती है। ऐसे ही है। कि हमारी शादी कब होगी और किससे होगी, वो शख्स किस तरह का होगा, ऐसे ही है। शादी के बाद की ज़िंदगी किस तरह की गुज़रेगी, उसमें रिस्पेक्ट, इज़्ज़त मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो ये तमाम तर वो चीज़ें हैं, लेकिन इसमें बाकी सारी चीज़ें तो बुनियाद रखती हैं, बाकी सारी चीज़ें बेस्ड करती हैं कि आपका निकाह का टाइम क्या होता है। जी क्योंकि निकाह का टाइम बहुत इम्पोर्टेंट होता है और इस चीज़ को लोग बिल्कुल लाइट समझते हैं कि आप किसी भी वक़्त जब आपका इवेंट होता है, फंक्शन होता है, उस टाइम पे जो भी टाइम हो, जो भी सातें चल रही हों, जो भी प्लानिटरी पोज़ीशंस हो, जी आप जी। लोग उसमें निकाह कर लेते हैं। लेकिन जब बाद में प्रॉब्लम्स होती हैं, बाद में मसाइल होते हैं, फिर जब हमारे पास लोग अप्रोच करते हैं, हम उनका जब निकाह का टाइम चेक करते हैं, वो इस चीज़ को इंडिकेट करता है कि निकाह का टाइम उनका कतई तौर के ऊपर अच्छा टाइम नहीं था। हम्म। इसी वजह से उनके आपस में रिश्तों में बिगाड़ चल रहा है, आपस में फैमिलीज़ में मोहब्बत नहीं है, या औलाद की खुशी उनको नहीं मिल रही, जी जी। या शादी के बाद जिस तरह 2 नसीब आपस में अटैच हो रहे हैं, तो माली तौर के ऊपर आपकी ज़िंदगी में खुशहादगी आनी चाहिए, बिल्कुल पॉज़िटिविटी आनी चाहिए, ब्लेसिंग्स आनी चाहिए। लेकिन रिस्क बजाय बढ़ने के वो उल्टा तंग होना शुरू हो जाता है। ऐसे ही। तो ये सारी चीज़ें बुनियाद रखती हैं निकाह के ज़ायचे के ऊपर। ऐसे ही। एक तो मैं, जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं, उन चीज़ से मैं आपको रिक्वेस्ट भी करूँगा, एडवाइस भी करूँगा कि आप लोग जब भी इतना खर्चा कर रहे होते हैं, इतना एहतमाम कर रहे होते हैं, और शादी आप लोग करते हैं खुशी के लिए, 2 फैमिलीज़ की मोहब्बत के लिए, बंधन को मज़बूत बनाने के लिए। तो इसमें सिर्फ़ अगर आप एक अच्छा निकाह का टाइम निकलवा लें, तो आपकी वो तमाम तरह उम्मीदें जो हैं, वो अल्लाह ताला ब्लेस कर देता है। लेकिन इसमें अगर समटाइम्स ऐसा होता है कि निकाह का टाइम कुदरती तौर पे बहुत अच्छा हो जाता है। बिल्कुल। और आप कभी समटाइम्स इस्लामी तवारीख ऐसी रख लेते हैं कि जिसकी खुशबख्ती या पॉज़िटिविटी आपके उस रिश्ते के ऊपर आ जाती है। जैसे कि अभी हमारे पास माह ज़िलहज शुरू हो रहा है, जी जी। तो माह ज़िलहज में काफ़ी सारे लोग जो हैं, वो यकम ज़िलहज को, जो कि अक़द का दिन है, खातून जन्नत बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का, या जी फिर जी। 18 ज़िलहज को, जो कि रुख़सती का दिन है, खातून जन्नत बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का, और या फिर उससे एक दिन पहले, जो कि ईद गदीर का दिन होता है। तो बहुत सारे बहन-भाई इस्लामी डेट्स को भी बहुत प्रायोरिटी दे रहे होते हैं ठीक है। कि एक अच्छा इस्लामी दिन होना चाहिए, और उस दिन की बरकत नो डाउट अपने तौर पे तो रिश्ते पे आ जाती है। ऐसे ही। लेकिन उसके साथ-साथ अगर प्लानेटरी पोज़ीशंस को और कंपैटिबिलिटी को भी देख लिया जाए, तो उसमें ज़ायचे में जो आपस में रिश्ते में प्रॉब्लम्स आती हैं, वो दूर हो जाए। जी जी। समटाइम्स ऐसा होता है कि आप अपनी पसंद की शादी कर रहे हैं, आप मोहब्बत करते हैं और मोहब्बत की शादी होती है, लेकिन वो साल बाद ही आपकी शादी में परेशानी आना शुरू हो ऐसे जाती है। ही। साल के अंदर-अंदर आपकी वो मोहब्बत ख़त्म हो जाती है। बिल्कुल। तो इस चीज़ की बहुत वजूहात होती हैं कि आपका निकाह का टाइम अच्छा नहीं होता। ठीक है। इस चीज़ को बेहतर करने के लिए जहाँ पे मैंने ये रेमेडी बताई है कि आप एक तो निकाह का टाइम अच्छा निकलवा लें। अब दूसरा मेन हमारा जो सवाल है कि रिश्ता हो नहीं रहा, हो नहीं रहा या होते रिश्ता हैं तो आ टूट जाए, जाते हैं। रिश्ता हाँ हो जी। रहा है तो टूट रहा है। उसके लिए हमारे पास जो कुरान में अल्लाह ताला ने
ہمارے پاس قیامت تک کے لیے ہر مقصد کے لیے، ہر وجہ کے لیے، ہر پریشانی کے لیے ہدایت جو ہے وہ قرآن میں نازل کر دی ہے۔ بالکل قرآن کی ہر آیت، ہر لفظ جو ہے وہ ہمارے لیے کسی نہ کسی طور کے اوپر راہ ہدایت ہے اور ہمارے لیے شفا کا باعث ہے۔ ایسے اسی اعتبار سے کوکب دیکھا جائے تو قرآن پاک میں سب سے زیادہ جو ہمیں رزلٹس ملے ہیں، جو لوگوں کو فائدہ یا فیور ملی ہے، جی جی وہ ملی ہے قرآن پاک کی سورہ طٰہٰ سے۔ اچھا سورہ طٰہٰ سورہ طٰہٰ کا ایک عمل ہوتا ہے جو کہ 21 دن کا ہوتا ہے، 21 ڈیز کا، ٹھیک ہے کہ ایسی بچیاں جو کہ اپنے رشتے یا شادی کی وجہ سے پریشان ہیں، اگر وہ کنٹینیوسلی روزانہ کسی بھی ٹائم کے اوپر ایک مرتبہ سورہ طٰہٰ یا تو خود سے پڑھ لیں یا پھر اس کو لگا کے اپنے موبائل میں، ٹی وی میں اس کو سن لیں، ٹھیک ہے اور اس کے سننے کے بعد 2 رکعت نماز حاجت ادا کریں، اور اس میں نیت کریں کہ جو نماز ادا کر رہے ہیں اس کا ثواب ہدیہ کر رہے ہیں، پیش کر رہے ہیں خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں، اور ان کو اس کا جی ثواب پیش کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اپنے نصیب کے لیے، ٹھیک ہے اپنے رشتے کے لیے، اپنی شادی کے لیے۔ تو انشاءاللہ امید ہے کہ یہ عمل جب آپ کا مکمل ہوگا، اس کے قریب قریب یا اس کے فوری بعد کسی نہ کسی طور کے اوپر کوئی اچھا پرپوزل آپ کے لیے آنا شروع ہو جائے۔ ٹھیک ہے اس کے ساتھ ایک چیز مزید اور آپ لوگ ایڈ آن کر لیں، کیونکہ موسٹ آف دا ٹائم ہم لوگ جب ذائچہ دیکھتے ہیں، کیونکہ اس میں ہم لوگ بے شمار ذائچے دیکھ رہے ہوتے ہیں، بہت زیادہ ہزاروں کی تعداد میں، ایسے ہی اس میں جو مین آپ کے رشتے میں پرابلم یا مسئلہ یا رکاوٹ کے لیے جو خراب نظر بنی ہوتی ہے، وہ یا تو مریخ کی ہوتی ہے یا پھر وہ سیٹرن کی یا کسی اور اس طرح کے پلانٹ کی ہوتی ہے، لیکن موسٹ آف دا ٹائم وہ مارس کی ہی خراب نظر ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے اس اعتبار سے جنرلائز ایسے لوگ جن کی شادی میں کوئی نہ کوئی پرابلم چل رہی ہے، مسئلہ چل رہا ہے، اگر وہ ہر منگل والے دن ایوری ٹیوزڈے آپ گوشت لے لیں، کلیجی پیپرا لے لیں یا لال مسور کی دال لے لیں، ریڈ کلر کی کوئی بھی چیز لے لیں جو کہ آپ لوگ آسانی سے دے سکتے ہوں، اور حسب توفیق جتنا آپ لوگ توفیق رکھتے ہوں وہ لے کے کسی غریب مستحق کو صدقہ کے طور پہ دے دیں، ٹھیک ہے یا کوئی ایسی چیز اگر ڈال رہے ہیں یا کسی ایسی جگہ پہ ہیں کہ جہاں پہ آپ کو مستحق افراد نہیں مل رہے، تو آپ کسی ایسی جگہ کے اوپر ڈال دیں جہاں پہ کیڑے مکوڑے، حشرات الرجز، پرندے اور جانور اس کو کھا لیں۔ یہ 2 ریمیڈیز کرنا شروع کریں، ایک تو قرآن کی اور ایک صدقہ کی۔ ٹھیک ہے اس سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم کرے گا کہ ان کے رشتوں کی جو پرابلمز ہیں وہ کم ہونا شروع ہوں گی، اور اللہ تعالیٰ کو اچھا سبب بنا دے گا کہ آپ کی زندگی میں شادی کے لحاظ سے جو ایک نیک جائز خواہش ہے اس میں کوئی اچھا سلسلہ بن جائے۔ بالکل ٹھیک ہے زنجانی صاحب، اچھا جی، ایک تو یہ ایک رکاوٹیں ہوتی ہیں، جنرلی لوگ سمجھتے ہیں کسی وجہ بالکل سے رکاوٹ، کئی لوگوں کے یہ بھی کوشچنز ہوتے ہیں کہ ہم پہ کسی نے جادو کروا دیا ہے، کوئی بندش ہو گئی ہے، اس حوالے سے بھی یہی دیکھیے ریمیڈیز کام کریں گے؟ نہیں کوکب، اس میں ایسا ہوتا ہے کہ یہاں پہ موسٹ آف دا ٹائم جو ہے نا کچھ جادو یا بندش والی چیز ہوتی نہیں۔ ہوتی نہیں ہے ہوتا یہ ہے کہ اصل میں آپ کی کہیں نہ کہیں پہ پلانٹری پوزیشنز میں وہ ویکنس ہوتی ہے۔ اس کے بعد اب آپ کسی بھی فرد سے جا کے جو کہ صاحب علم نہیں ہے، یا آپ کسی بھی مسجد کے قاری صاحب سے جا کے جب اپنا کوئی استخارہ کروا لیتے ہیں، اور استخارہ خود کرنے کی بجائے آپ دوسروں سے جا کے کروا لیتے ہیں یا دوسروں سے سوال کرتے ہیں، اب کیونکہ ان کو علمی طور کے اوپر کوئی ریزنز نہیں معلوم کہ آپ کی شادی کس وجہ سے نہیں ہو رہی، تو وہ آپ کے اوپر 2 کنڈیشنز لگا دیتے ہیں، یا تو وہ سیدھا سمپل آپ کو بولیں گے جی آپ کے اوپر بندش ہوئی ہے، اور ہمارے یہاں پہ موسٹ آف دا لوگ کیونکہ فیملی سسٹم ہے اور کسی نہ کسی طور پہ کوئی نہ کوئی حسد، بغض، لڑائی آپس میں چل رہی ہوتی ہے، تو لوگ اس چیز کو فوری طور پہ ایڈمٹ بھی کر لیتے ہیں ایسی کہ واقعی ہمارے اوپر کوئی بندش ہوئی ہے، کہ ہمارا رشتہ ہو رہا ہے، ٹوٹ رہا ہے، ختم ہو رہا ہے، یہ ہو نہیں رہا۔ اور جادو والا جو معاملہ ہوتا ہے نا، جادو کو بھی ہم لوگ پھر چیک کرتے ہیں چارٹ سے، اچھا اور اس میں بھی موسٹلی لوگوں کے اوپر جادو نہیں ہوتی، اس کے ذائچے میں کہیں نہ کہیں پہ پلانٹری پوزیشن ہی خراب چل رہی ہوتی ہیں، جس وجہ سے رشتہ ان کا کامیاب یا سکسیسفل نہیں ہوتا، ایسی یا ان کا رشتہ ہو نہیں رہا ہوتا۔ جی اور جادو کے لیے بھی، کیونکہ جادو اپنے طور کے اوپر ایک حقیقت تو ہے، لیکن کوئی شخص آج کل اتنا کوئی فارغ نہیں ہے کہ وہ دوسروں کے اوپر جا کے پیسے بھی خرچ کرے، اور پیسے خرچ کروا کے وہ جا کے جادو بھی کروا رہا ہو۔ اور جادو کیونکہ ویسے ہی ہمارے دین اسلام میں ایسی جائز بھی نہیں ہے، اور جادو کرنے والا یا کروانے والا ویسے ہی وہ دین اسلام سے خارج ہے، اور اس کی آخرت میں پکڑ بھی بڑی سخت ہے، تو اس چیز کو ایک دم سے اپنے اوپر فوری طور پہ حاوی نہیں کر لینا چاہیے، ٹھیک ہے کہ اکثر اوقات لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمارے رشتے نہیں ہو رہے تو ہمارے پر کوئی بندش آ گئی ہے، حالانکہ ایسے قطعی طور پہ نہیں ہوتا، لیکن اگر خدا نخواستہ یہ 2 جو میں نے ریمیڈیز بتائی ہیں، ان 2 ریمیڈیز کے بعد بھی آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی یہ پرابلم سالو نہیں ہو رہی، تو پھر اس کے لیے سب سے بہترین حل ہوتا ہے کہ آپ آ کے سوال کریں۔ سوال آپ کے چینل کے اوپر کر سکتے ہیں کمنٹس کی صورت میں، یا میرا اپنا جو یوٹیوب چینل ہے زنجانی ٹی وی، اس میں میں لائیو سیشن کر رہا ہوتا ہوں بالکل فری میں،
ایوری فرائیڈے کرتا ہوں شام کو 7 سے 8 بجے. تو اچھا. آپ اس میں لائیو سیشن میں آ کے مجھے کال کر کے سوال کر سکتے ہیں. اور ٹھیک. اگر خدا نخواستہ کوئی ایسی چیز نظر آئے گی کہ آپ کے اوپر واقعی کسی نے کچھ کروایا ہے تو وہ ہر کیس میں اس کی ریمیڈیز الگ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کی جو کوشچن کا ٹائم ہے وہ ڈپینڈ کرے گا، وہ ڈکلیئر کرے گا کہ آپ کا اس کا علاج قرآن سے کیا ہونا چاہیے. تو ویسے تو موسٹ آف دا ٹائم بندش یا جادو ہوتا نہیں ہے. جی جی تو جو ریمیڈیز بتائی ہیں انہی کو فالو کریں تو اسی سے اللہ تعالیٰ انشاءاللہ کرم کر دیتا. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ مصور زنجانی صاحب، آپ نے ایک تو وقت بھی دیا اور بہت امپورٹنٹ ٹاپک آج ناظرین زنجانی صاحب لے کر آئے تھے، کیونکہ بہت سارے کویشچنز اور کمنٹس آتے تھے آپ لوگوں کے رشتوں کے حوالے سے، پرابلمس کے حوالے سے. وہ جو ایک خدشہ آپ لوگوں کو ہوتا تھا وہ بھی انہوں نے آج کلیئر کر دیا کہ ہر دفعہ کوئی جادو یا بندش نہیں ہوتی. کچھ پلانیٹری پوزیشنز کی وجہ سے پرابلمس چل رہے ہوتے ہیں. ان کی ریمیڈیز بھی یہاں تک کہ انہوں نے بتا دیا، آپ کو پڑھنے کے لیے بتا دیا، صدقے کے لیے بتا دیا. ان دی اینڈ ویڈیو کے اینڈ میں یہ کہوں گا کہ مصور زنجانی صاحب کا نمبر شیئر ہوتا ہے، جیسا کہ انہوں نے کہا ان کا لائیو سیشنز بھی ہوتے ہیں، اس میں بھی آپ پوچھ سکتے ہیں. باقی ان کا نمبر بھی شیئر ہوتا ہے اسکرین پر، اس میں بھی ڈسکس کر سکتے ہیں. آپ پرسنلی کوئی ٹائم لینا چاہیں، آپ کی ڈیٹیلڈ بات ہے تو وہ آپ ان سے آ کر بھی ڈسکس کر سکتے ہیں. مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے، نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.